नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम तफसीर सूरह शूरा की करेंगे। ये सूरत भी मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम आइन सीन काफ। कज़ालिका, इसी तरह, यूही इलैका, आपकी तरफ वही की जाती है, व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका, और उनकी तरफ भी की जाती थी जो आपसे पहले थे। अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह ताला ज़बरदस्त दाना है, लहू उसी का है, माफ़िस समावाती व माफ़िल अर्द, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है, वहुवल अलीयुल अज़ीम, और वो बहुत बुलंद मर्तबा और बड़ी अज़मत वाला है। तकादुस समावातु, करीब है कि आसमान यतफ़त्तरन मिन फ़ौक़िहिन्ना, अपने ऊपर से फट जाएं, वल मलाइकतु, और फरिश्ते युसब्बिहूना, तस्बीह करते हैं, बिहम्दि रब्बिहिम, अपने रब की हम्द के साथ, व यस्तग़फ़िरूना, और इस्तिग़फ़ार करते हैं, लिमन फ़िल अर्द, उनके लिए जो ज़मीन में है। अला, याद रखिए, इन्नल्लाहा हुवल गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला वही है बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम करने वाला। वल्लज़ीना, और जिन लोगों ने इत्तख़ज़ू बनाए, मिन दूनिही, अल्लाह को छोड़ के, औलिया, अपने कारसाज, अल्लाहु हफ़ीज़ुन अलैहिम, अल्लाह ताला उन पर निगरान है, वमा अंत अलैहिम बिवकील, और आप उनके ज़िम्मेदार नहीं हैं। वकज़ालिका, और इसी तरह, औहैना इलैका, हमने वही की आपकी तरफ, कुरानन अरबियन, अरबी कुरान की, लितुनज़िरा, ताकि आप डराएं, उम्मल कुरा, अहले मक्का को, वमन हौलहा, और इनके गिरदोपेश रहने वालों को, वतुनज़िरा, और आप डराएं, यौमल जमई, जमा होने के दिन से, ला रैब फ़ीही, जिस दिन में कोई शक नहीं। फ़रीक़ुन फ़िल जन्नति, एक गिरोह जन्नत में होगा, व फ़रीक़ुन फ़िस सईर, और एक दूसरा गिरोह भड़कने वाली आग में होगा। वलौ शा अल्लाहु, और अगर अल्लाह ताला चाहे, लजअलहुम, तो अल्लाह ताला उन्हें बना देता, उम्मतन वाहिदतन, एक ही उम्मत, वलाकिन, और लेकिन, युदखिलु मन यशाउ फ़ी रहमतिही, लेकिन वो जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल करता है। वज़्ज़ालिमूना, और ज़ालिमों के लिए, मा लहुम, नहीं है उनके लिए, मिन वलीय्यिन वला नसीर, ना कोई दोस्त ना कोई मददगार। अमित्तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, क्या उन्होंने बना लिए हैं अल्लाह को छोड़ के और कारसाज। फ़ल्लाहु, तो बेशक अल्लाह ताला, हुवल वलीयु, वही साथी है, वही कारसाज है, वह हुआ, और वही है, युहिल मौता, जो मुर्दों को ज़िंदा करता है, वह हुआ अला कुल्ली शैइन क़दीर, और वह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। व मख्तलफ़्तुम, और जिस चीज़ में भी तुम इख्तिलाफ़ करते हो, फ़ीही, जिसमें, मिन शैइन, कुछ भी, फ़हुक्मुहु इलल्लाह, तो उसका फ़ैसला अल्लाह के सुपुर्द है। ज़ालिकुम, ये अल्लाहु, अल्लाह है, रब्बी, मेरा रब है, अलैहि तवक्कलतु, मैंने इस पर भरोसा किया, व इलैहि उनीब, और मैं उसी की तरफ रुजू करता हूँ। फ़ातिरुस समावाति वल अर्द, ये मेरा रब वो रब है जो आसमानों का और ज़मीन का पैदा करने वाला है। जअल लकुम, तुम्हारे लिए बनाए उसने, मिन अनफुसिकुम, तुम्हारे ही बीच में से, अज़वाजन, जोड़े, व मिनल अनआमी अज़वाजन, और मवेशियों के भी जोड़े, यदरऊकुम फ़ीही, वो तुम्हें इन जोड़ों के ज़रिए ज़मीन में फैलाता है। लैसा कमिस्लिही शैउन, उस जैसी कोई चीज़ नहीं, वहुवस समीउल बसीर, और वो समी है, बसीर है। लहू, उसी के लिए, मकालीदुस समावाति वल अर्द, चाबियाँ हैं आसमानों की भी और ज़मीन की भी। यबसुतुर रिज़्क़, वो बढ़ा कर देता है रिज़्क़, लिमन यशाउ, जिसको चाहता है, व यक़दिरु, और तंग कर देता है रिज़्क़ जिसका चाहता है। इन्नहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और वो हर चीज़ को खूब जानने वाला है। शरअ लकुम, उसने मुकर्रर किया है, मिनद्दीनी, तुम्हारे लिए वही दीन, मा वस्सा बिही नूहन, जिस दीन की उसने नूह को हुक्म दिया था
تاکید کی تھی، والذی اوحینا اور جو ہم نے اے نبی آپ پر وحی کی، الیک آپ کی طرف، وما وصینا بہ ابراہیم اور جس کی تاکید ہم نے ابراہیم کو کی تھی، وموسیٰ و عیسیٰ اور موسیٰ کو کی تھی اور عیسیٰ کو کی تھی، ان اقیموا الدین کہ تم قائم رکھو دین کو، ولا تتفرقوا فیہ اور اس میں کوئی فرقہ نہ ہو جانا، کبر علی المشرکین یہ بہت بڑی بات ہے، مشرکین پر یہ بہت گراں گزرتی ہے، ما تدعوہم الیہ جس کی طرف آپ انہیں بلاتے ہیں، اللہ یجتبی اللہ تعالیٰ تو وہ ہے جو چن لیتا ہے، الیہ اپنے لیے، من یشاء جس کو وہ چاہتا ہے، ویہدی الیہ اور اپنی طرف ہدایت دیتا ہے، من ینیب اس کو جو اس کی طرف آ جائے، اس کی طرف رجوع کرے، وما تفرقوا اور کسی نے فرقہ نہیں کیا، الا سوائے اس حال میں، من بعد ما جاءہم جب آ گئے اس کے بعد کہ ان کے پاس آ گیا، العلم علم، بغیم بینہم اپنی ضد میں پڑھ کر، وما تفرقوا انہوں نے اپنی ضد میں پڑھ کر، سوائے اس کے کہ وہ اپنی ضد میں تھے، آ جانے کے بعد بھی ہدایت اور علم انہوں نے اپنی سرکشی کی وجہ سے فرقہ کر دیا، ولولا کلمۃ اور اگر بات سبقت من ربک آپ کے رب کی طرف سے طے نہ ہو چکی ہوتی، الی اجل مسمى ایک وقت مقررہ تک، لقضی بینہم تو ان کے بیچ فیصلہ ضرور کر دیا جاتا، وان الذین اور بے شک جو لوگ اورثوا الکتاب جنہیں کتاب دی گئی، جنہیں کتاب کا وارث بنایا گیا، من بعدہم ان کے بعد، لفی شک منہ مریب وہ بہت الجھنوں میں اور شک میں ڈالنے والے ہیں، فلذالک تو اس بات کے لیے، فدعو تو ہم آپ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ بلائیے، واستقم اور خود بھی ثابت قدم رہیے، کما امرتا جس چیز کا آپ کو حکم دیا گیا ہے ویسے ہی، ولا تتبع اور پیروی مت کیجیے، اہواءہم ان کفار کی خواہشات کی، وقل اور کہہ دیجیے، آمنتو میں ایمان لے آیا، بما انزل اللہ من کتاب جو کچھ اللہ تعالیٰ نے کتاب بھی نازل کی ہے اس پر، وامرت اور مجھے حکم دیا گیا ہے، لأعدل بینکم کہ میں آپ کے درمیان انصاف کروں، اللہ ربنا اللہ میرا رب ہے، ہمارا رب ہے، وربکم اور تمہارا رب ہے، لنا اعمالنا ہمارے لیے ہمارے اعمال، ولکم اعمالکم اور تمہارے لیے تمہارے عمل، لا حجت بیننا و بینکم تمہارے اور ہمارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں، اللہ یجمع بیننا اللہ تعالی ہمیں جمع کرے گا، وإلیہ المصیر اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، والذین یحاجون اور جو لوگ جھگڑا کرتے ہیں، فی اللہ اللہ کے معاملے میں، من بعد ما استجیب لہ اس کے بعد کہ اسے تسلیم کر لیا گیا ہے، حجتہم داحدۃ ان کی دلیل باطل ہے، عند ربہم ان کے رب کے نزدیک، وعلیہم اور ان کے اوپر غضب اللہ کا غضب ہے، ولہم عذاب شدید اور ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے، اللہ تو وہ ہے، الذی انزل الکتاب جس نے نازل کی کتاب، بالحق کی حق کے ساتھ، والمیزان اور ترازو کے ساتھ، وما یدریک اور آپ کو کیا معلوم، لعل الساعۃ قریب کہ یہ قیامت کی گھڑی قریب ہی ہو، یستعجل وہ جلدی مچاتے ہیں، بہا اس قیامت کی، الذین لا یؤمنون جو ایمان نہیں لاتے، بہا اس کا، والذین آمنوا اور جو ایمان والے ہیں، مشفقون منہا وہ اس گھڑی سے ڈرتے ہیں، ویعلمون انہا الحق اور وہ جانتے ہیں کہ یہ حق ہے، الا یاد رکھو، ان الذین بے شک جو لوگ، یمارون فی الساعۃ جو قیامت کے بارے میں جھگڑا کر رہے ہیں، لفی ضلال بعید وہ دور جا پڑے ہیں گمراہی میں، اللہ لطیف بعبادہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے، یرزق من یشاء رزق دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، وہو القوی العزیز اور بہت طاقتور اور نہایت غالب ہے، من کان جو کوئی ہو، یرید چاہتا، حرث الآخرتی آخرت کی کھیتی کو، نزد لہو فی حرثہ ہم بڑھا دیں گے اسے
آخرت کی کھیتی میں۔ ومن کان یرید، اور جو کوئی چاہتا ہو حرث الدنیا، دنیا ہی کی کھیتی، نوتی ہی منہا، ہم اس میں سے اسے دیں گے۔ وما لہ فی الآخرۃ، اور نہیں ہوگا اس کے لیے آخرت میں من نصیب، کوئی بھی حصہ۔ ام لہم شرکاء، کیا ان کے لیے شریک ہیں، شرعوا لہم، جو انہوں نے خود دین اپنا مقرر کر رکھا ہے، من الدین، دین میں، ما لم یأذن بہ اللہ، جس کی اللہ تعالیٰ نے انہیں کوئی اجازت نہیں دی، کوئی حکم نہیں دیا۔ ولولا، اور اگر نہ ہوتا، کلمۃ الفصل، فیصلہ کرنے کی بات اگر اللہ تعالیٰ نے نہ کر رکھی ہوتی، لقضی بینہم، تو ان کے درمیان یقیناً فوراً ہی فیصلہ کر دیا جاتا۔ وإن الظالمین، اور بے شک ظالم، لہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تری الظالمین، آپ دیکھیں گے ظالموں کو، مشفقین، ڈرتے ہوئے، مما کسبوا، جو کچھ انہوں نے عمل کیے ہیں، وہو واقع بہم، اور وہ انہوں نے ان کے اوپر وہ سزا، وہ قیامت آ کر رہے گی۔ والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک اعمال کیے ہیں، فی روضات الجنات، وہ باغات میں ہوں گے اور جنت کے باغات میں ہوں گے، لہم ما یشاءون، جو وہ چاہیں گے وہاں وہ ان کو کے سامنے آ جائے گا، عند ربہم، ان کے رب کی طرف سے، ذالک هو الفضل الکبیر، اور یہ اپنے رب کی طرف سے ان پر بہت بڑا فضل ہے۔ عزیزان گرامی، چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، یہیں سے شروع کریں گے۔